مولانا حسرت روحانی اے مشق سخن جاری اور چکی کی مشقت بھی اے طرف تماشا حسرت کی طبیعت بھی جو چاہو ستم کر لو اور بھی کھل کھیلو اور ہم سے قسم لے لو کی ہو جو شکایت بھی اور شاہوں کے تکبر سے بھی تب کرنا رہا میں آخر کس بار گائے خاص اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں شکریہ